Oh,
मेरी आंखें मुझे वापस दे दे,
تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ جاؤں۔ انہوں نے آگے لکھا تاکہ آنکھوں کا بھی احسان اٹھانا نہ پڑے، کل خود آئینہ بن جائے میں کتنا بے ہوں، جالیاں دیکھوں میں دیوار باب و حرم بولا بھی معصوم دامن سے تاج بار کی عمر قصر ہو گئی، صبح کا بھی میں شام کو بھی بار بالعظیم نے اپنے اس بس کا ذکر کیا ہے، آپ سنیے کیا کہتے ہیں بالعظیم، اور بہت سے لوگ دھیمی دھیمی آواز میں ضرور شامل ہو جائیں، ان شاء اللہ لطف فائدہ فرماتے ہیں۔ اے جذبہ جانانا ہم دے
Oh,
I'm sorry.
Thank you.